यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर लिखा है वक्फ़ा। तो यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ पर किस तरह वक्फ़ करना चाहिए, इसका क्या मतलब होता है, इसके बारे में आपको बताऊंगा आज के इस वीडियो में। दूसरा, आप यहाँ पर देखें छोटा सा मीम बना हुआ है, तो ये मीम क्यों आता है, यहाँ पर हमें कैसे पढ़ना चाहिए, इसके बारे में भी आपको बताऊँगा। यहाँ पर देखें एक हमज़ा साकिना है, तो हमज़ा साकिना को किस तरह पढ़ना है। बाद लोग जो है इसमें गलती करते हैं, क्या गलती करते हैं इसके बारे में आपको बताऊँगा, इसको पढ़ने का तरीका आपको बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें बीच में एक खाली अलिफ है, तो इस अलिफ को हमें कैसे पढ़ेंगे, यहाँ पर कौन सी हरकत लगाएंगे, ज़बर ज़ेर पेश क्या लगाएंगे, इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर भी देखें वक्फ़ा लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्या करना है इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर आप देखेंगे जो लफ्ज़ है इसको बाज़ लोग सही से नहीं पढ़ पाते हैं, क्या गलती करते हैं इसके बारे में आपको बताऊँगा, इसको पढ़ने का तरीका बताऊँगा। यहाँ पर आप देखें, यहाँ पर वक्फ़ करेंगे तो किस तरह पढ़ेंगे इसके बारे में आपको बताऊंगा। यहाँ पर देखें जो मद है ये कौन सा मद है, इसको कितना खींचना है। यहाँ पर देखें ये ज़ा है, ये ज़ा कौन से वक्फ़ की अलामत है, यहाँ पर हमें क्या करना चाहिए, ये सब बताऊंगा आपको आज के इस वीडियो में। बस आप लोग इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें, इंशाअल्लाह ताला इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें सीखेंगे आज के इस वीडियो से। तो चलिए हम आज का अपना सबक शुरू करते हैं। देखें आज का हमारा सबक है 15वें पारे का 19वां रुकू। इससे पहले वाले वीडियो में हम यहाँ तक पढ़ चुके थे, आयत नंबर 53 तक। आज हमें इसके आगे पढ़ना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वलक़द सर्रफ़ना फ़ी हाज़ल क़ुरआन। देखिए सर्रफ़ना, ये अलिफ मद्दा है, यहाँ पर ये ज़ाल इस्लाम से मिलाएंगे, हाज़ल, इस अलिफ को, दो अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। फ़ी हाज़ल क़ुरआनि लिन्नासि मिन कुल्लि मसल, देखिए मिन यहाँ पर इख्फ़ा होगा, मिन कुल्ली मसल, व कानल इंसानु अक्सर शैइन जदला। यहाँ पर देखें नून साकिन के बाद सीन है, यहाँ पर इख्फ़ा होगा। यहाँ सा है, सा को नरमी से पढ़ेंगे, रा को मोटा करेंगे, अक्सरा। व कानल इंसानु अक्सर शैइन जदला, वमा मनअन नास अन युमिनू इज़ जाअहुम। यहाँ देखें आइन है, मनअन, यहाँ गुन्ना करेंगे, यहाँ पर इदगाम होगा, यहाँ पर हमज़ा साकिना है, झटका देकर पढ़ेंगे। यहाँ पर जो मद्दे मुनफसिल है, यहाँ मद्दे मुत्तसिल है, इन सब का ख्याल रख के पढ़ेंगे। अब हो सकता है कुछ नए लोगों ने हमें ज्वाइन किया हो, जिन्हें ये सब मालूम ना हो कि मद्दे मुत्तसिल क्या है, इदगाम क्या है। तो अगर आप लोग ये सब जानना चाहते हैं तो आप इस सीरीज़ को शुरू से देखें, पार्ट 1 से पढ़ें, तो इंशाअल्लाह ताला आपके समझ में सब आएगा। लेकिन जो पुराने लोग हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको सब कुछ मालूम होगा कि इदगाम क्या है, इख्फ़ा क्या है, इक़लाब क्या है। वमा मनअन नास अन युमिनू इज़ जाअहुमुल हुदा। यहाँ पर देखें अलिफ खाली है, या खाली है, तो ना इस अलिफ को पढ़ेंगे ना इस या को पढ़ेंगे। अगर यहाँ से मिलाकर पढ़ेंगे तो हुमुल हुदा पढ़ेंगे। अब हमको इयादा करना है तो हम इयादा यहाँ से भी कर सकते हैं, यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ से इयादा करेंगे तो इस अलिफ पर हम लगाएंगे ज़बर, इसको पढ़ेंगे अल हुदा। अल हुदा व यस्तग़फिरू रब्बहुम इल्ला अन तअतियहुम। यहाँ पर देखें इख्फ़ा होगा, यहाँ पर जो अलिफ के ऊपर जज़्म है, जो ये हमज़ा है और हमज़ा साकिना है, तो इसको झटका देकर पढ़ेंगे, अन तअतियहुम सुन्नतुल अव्वलीन, अल अव्वलीन औ यअतियहुमुल अज़ाबु क़ुबुला। दो ज़बर पर जब रुकेंगे तो इसे अलिफ से बदलेंगे, क़ुबुला पढ़ेंगे। वमा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबश्शिरीन व मुन्ज़िरीन वयुजादिलुल्लज़ीन कफ़रू बिलबातिल लियुदहिदू। यहाँ पर देखें बिलबातिली, ती है, बाल क्या पढ़ते हैं, बातिली, ती नहीं है, ती। बिलबातिल लियुदहिदू, यहाँ पर देखें दाल है, यहाँ बुआद है, दोनों फर्क करेंगे, दाल को बारीक पढ़ेंगे, बुआद को मोटा। लियुदहिदू, बिलबातिल लियुदहिदू बिहिल हक़्क़ वत्तख़ज़ू आयाती वमा उन्ज़िरू हुज़ुआ। यहाँ पर देखें वत्तख़ज़ू, यहाँ मद्दे मुनफसिल है, यहाँ भी मद्दे मुनफसिल है, यहाँ नून साकिन के बाद दाल है, इख्फ़ा करेंगे। और इसको यहाँ पर जब वक़्फ़ करेंगे तो हुज़ुआ। वमन अज़लमु मिम्मन ज़ुक्किर बिआयाति रब्बिह,
ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ فَأَعْرَضَ عَنْهَا. دیکھیے فَأَعْرَضَ عَنْهَا وَنَسِيَ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ. یہاں پر دیکھیں وقف مطلق کی علامت ہے. تو چھوٹا سا تو یہاں پر وقف کریں گے تو یہاں پر مد عارض بھی ہوگا کیونکہ کھڑا زبر الف مدہ ہے اور الف مدہ کے بعد یہاں پر عارضی سکون ہے رکنے کی وجہ سے, تو یہاں پر مد عارض بھی ہوگا یعنی کھینچ کر رکیں گے ہم یہاں پر. ما قدمت یداہ انا جعلنا علی قلوبہم اکنہ. دیکھیں ہماری سانس یہاں ٹوٹ گئی تو ہم نے کیا پڑھا اکنہ. گول تا پر جب بھی آپ رکیں تو اسے ہا ساکنہ سے بدل دیں چاہے اس پر دو زبر ہی کیوں نہ ہو. قلوبہم اکنۃ ان یفقہوہ وفی آذانہم وقرا. دیکھیں وقرا ایسے پڑھیں گے. وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى. دیکھیں تدعوہم یہ عین ہے عوہم. وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى فَلَنْ يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا. دیکھیں یہاں تنوین کے بعد حمزہ ہے تو یہاں پر اظہار ہوگا یعنی یہاں پر غنہ نہیں ہوگا, اس کو اذًا ابدا پڑھیں گے. وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ. یہاں پر دیکھیں ربک الغفور ذو, یہ ذال کو را سے ملائیں گے, اس واو کو یہ دونوں الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے. ذو الرحمہ. لو یؤاخذہم بما کسبوا. دیکھیں اس کو ہم پڑھیں گے یؤاخذو, بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں واو پڑھتے ہیں یواخذہم, تو یہ یوا نہیں پڑھنا ہے یو آ پڑھنا ہے, حمزہ پڑھنا ہے. یؤاخذہم یعنی میم ساکن کے بعد با یہاں پر اخفا کریں گے یعنی اخفاء شفوی ہوگا. لو یؤاخذہم بما کسبوا لعجل لهم العذاب. دیکھیں لعجل لهم العذاب. بل لهم موعد لن يجدوا. دیکھیں یہاں پر ادغام شفوی, یہاں پر ادغام, یہاں پر بھی ادغام. بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم. دیکھیں وجعلنا لمهلكهم موعدا. یہاں پر دیکھیں ہمارا 20واں رکوع مکمل ہوا لیکن آج ہم 21واں بلکہ ہم آج جو ہے یہ 15واں پارہ مکمل کر لیں گے انشاءاللہ تعالی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى. دیکھیں لا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْن. دیکھیں یہاں پر ہماری سانس ٹوٹ گئی تو ہم یہاں پر کھینچ کر رکیں گے. یہاں پر مد لین عارض ہوگا کیونکہ حروف لین کے بعد نون پر عارضی سکون آ رہا ہے رکنے کی وجہ سے. ابلغ مجمع البحرین او امضی حقبا. یہاں پر دیکھیں کیسے پڑھیں گے او امضی, یہ ضاد ہے, اس کو بعض لوگ پڑھتے ہیں امدی, دی نہیں ضی, اور بعض لوگ تو اسے زی پڑھتے ہیں ضاد امزی, تو یہ امزی نے پڑھنا ہے نہ امدی پڑھنا ہے, اس کو امضی موٹا کر کے پڑھیں گے. ابلغ مجمع البحرین او امضی حقبا فلما بلغا مجمع بینہما نسیا حوتہما فاتخذ سبیلہ فی البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا. دیکھیے غدا یہاں پر جو مد متصل ہے, یہ جو زا وقف مجوز کی علامت ہے, یہاں پر ہی رکنا چاہیے. اگر آپ رکیں گے تو آپ کو اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پر لقد لقینا من سفرنا هذا نصبا. قال ارأيت اذ اوینا الى الصخرة. دیکھیں اذ اوینا الى الصخرة
الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان. دیکھیں أنسانيه إلا الشيطان أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. دیکھیں یہاں پر نون ساکن کے بعد حمزہ یہاں پر اظہار ہوگا أن أذكره. واتخذ سبيله في البحر. دیکھیں فی البحر یہ ہا ساکن ہے، یہاں پر رکیں گے تو را کو بھی ساکن کریں گے، تو کیسے پڑھیں گے؟ فی البحر. فی البحر بعض لوگ جو ہے اس طرح نہیں پڑھ پاتے ہیں، تو ہا اور را دونوں ساکن کریں گے تھوڑا مشکل ہوتا ہے. فی البحر یہاں صلح ہے، قاف ہے، تو یہاں پر بھی آپ کو رکنا ہے، رکیں گے تو آپ کو ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. دیکھیں نبغي یہاں پر ہم ملا کر پڑھیں گے، اب ملا کر پڑھ سکتے ہیں، رک بھی سکتے ہیں. ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا. دیکھیں صاد کو موٹا کریں گے، قصصا. فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. دیکھیں یہاں پر کیا ہوگا؟ ادغام، نون ساکن کے بعد لام ہے. من لدنا یہاں پر غنہ بھی کریں گے، من لدنا علما. قال له موسى هل اتبعك على ان تعلمن. یہاں پر دیکھیں هل اتبعك على ان تعلمن مما علمت رشدا. قال انك لن تستطيع معي صبرا. قال انك لن تستطيع یہ تا باری ہوگا تو موٹا ہوگا، یہاں پر یا مدہ ہے تو کھینچیں گے. تطیع لن تستطيع معي صبرا. دیکھیں معي صبرا. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. قال ستجدني إن شاء الله صابرا. دیکھیں ستجدنی یہاں پر جو مد ہے مد منفصل ہے، اور یہاں پر جو مد ہے مد متصل ہے. یہاں پر اس میں جلالت ہے اور اس سے پہلے زبر ہے تو اس کو موٹا پڑھیں گے. قال ستجدنی ان شاء اللہ صابرا ولا اعصی لک امرا. دیکھیں یہ اعصی، بعض لوگ کیا پڑھتے ہیں؟ آسی، صاد کو باریک پڑھتے ہیں، حمزہ کو عین کو حمزہ پڑھتے ہیں. اس کو پڑھنا ہے حمزہ عین زبر ا، صاد یا زیر صی، اعصی. ولا اعصی لک امرا. قال فإن اتبعتنی. دیکھیں یہاں پر جب ملا کر پڑھیں گے تو فإن اتبعتنی پڑھیں گے، اور یہاں سے آپ کو پڑھنا پڑ جائے اس الف سے، تو اس الف پر آپ لگائیں گے زیر، اس کو پڑھیں گے اتبعتنی. کیونکہ تیسرے حرف پر یہاں پر زبر ہے. دیکھیں اتبعتنی فلا تسألنی عن شیء حتی احدث لک منہ ذکرا. فانطلقا حتی اذا رکبا. یہاں پر دیکھیں وقفہ لکھا ہوا ہے، تو اس کا کیا معنی ہے، یہاں پر کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں ایک ہم نے آپ کو بتایا تھا سکتہ کا قاعدہ کیا ہے کہ آواز رک جائے، سانس نہ ٹوٹے. تو یہاں پر بھی آپ کو وہی کام کرنا ہے، آواز روکنا ہے اور سانس کو نہیں توڑنا ہے، مگر سکتہ کے مقابلے میں یہاں پر تھوڑا سا زیادہ آپ کو رکنا ہے. جیسے ہم نے وہاں پر رکے تھے، جیسے وقیل من راقن ہم نے ایسا پڑھا تھا، تو یہاں پر ہم تھوڑا زیادہ رکیں گے اس کے مقابلے میں. جیسے فانطلقا حتی اذا، اتنا رکیں گے ہم. تو جہاں پر بھی یہ وقفہ لکھا ہوا ملے آپ کو، تو وہاں پر آپ سکتہ کے مقابلے میں تھوڑا زیادہ وقف کریں، یعنی آواز کو روکیں، سانس نہیں توڑنا ہے آپ کو یہاں پر. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها.
اخرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا امرا قال الم اقل انك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال اقتلت. دیکھیں یہاں پر غلامن فقتلہ، یہاں پر لا ہے، یہاں پر رکیں گے نہیں، اگر رک جائیں گے تو اعادہ کرنا پڑے گا. قال اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس. یہاں پر دیکھیں تنوین کے بعد زا یہاں پر اخفا ہوگا، یہاں دیکھیں یا مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے دو بار. یہاں تنوین کے بعد با ہے تو یہاں پر ہوگا اقلاب، یعنی اس کو پڑھیں گے زکیۃ بغیر نفس. اس طرح پڑھیں گے ہم اس میم کو، یعنی اس کے اندر جو اس تنوین کے اندر جو نون ساکن ہے اس کو اس میم سے بدل کر پڑھیں گے. نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا. صدق اللہ العظیم. تو یہ ہمارا الحمدللہ آج 15واں پارہ مکمل ہو گیا. اس کے بعد اگلی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ تعالی 16واں پارہ شروع کریں گے. جب تک آپ لوگ اس کو جیسے پڑھیں سمجھیں، اگر کوئی بات سمجھ میں نہ آئے تو آپ ہم سے کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.